إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. استيقظوا ونقفوا على الإسلام في مقتضى ذي علم شخصيات ويأكل على أسلاف على المجلس إلى كابلين موجودي من مجلسي كلام كمنا اس کی جنگہ حاضر نہ تھی ہم ہوا چل کلمہ بس کر کے شاہ صاحب خدا رحمت اللہ تعالیٰ واسفین اتنا نام شاہد کا اعلیٰ چاہتے ہیں ارشاد باری تعالیٰ ہوا انما یخشى الله من عباده العلماء. اللہ سے ڈرنے والے تو علماء ہیں. یہ خشیت الہی یہ خدا خوفی ہی تھی کہ اس نے شاہ صاحب اللہ رحمت اللہ تعالیٰ کو مسجد میں اس قدر تصور کو مطلع کروایا ورنہ یہ کبھی چیز خوف نکل گیا اور دنیا کی ظاہری چمک و قمک پر جو فریفرا ہو گئے ان کے معاملات بگڑتے ہیں انہیں بھی دیکھے آخر میں تم بڑا عطا فرمائے ہوں گے. یہ بس اور یہ صفت انہیں اپنے کافی سے حاصل رہی. یقیناً مفتی اعظم عالم اسلام رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی شخصیت اللہ خوف علیہ والا دنیا ہے ان کی مقدار میں ہوں ہندوؤں کے علاقے میں رہ کر احباب حق اور یہ کار بازی بلا شبہ اس کی جھلک ہم شاہ صاحب قبلہ رحمۃ اللہ تعالیٰ میں دیکھا کرتے ہیں اور میرے برادر پہ لکھ کر قبلہ علامہ آمیر افناف صاحب شامل جی توجہ کریم نے جو بات اشارہ فرمائی کہ سنی مسلک میں پختہ ہو جائے اور کسی کی پروا نہ کرے. حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کا بھی ارشاد ہے کہ کیا ہو والی ہو تم سے دور رہو میں اپنے سے دور رکھوں. شاہ صاحب کے دار نے ساری چیزیں کی اسی بات کی انہیں تعلیم بھی دی تلقین بھی فرمائی تربیت بھی اسی نہج پر فرمائی. سو الحمدللہ خشیت الہی کے مظہر تھے علی والا ہوں گے سب کی مزدار رہے سنی بن کر جیے اور بڑی شاندار زندگی گزاری اور وقار کے ساتھ اپنے ساری تحقیقی سے جام ملے اپنے اثرات سے واصل ہوئے. اللہ رب العالمین آپ کو بڑی رحمت فرمائے. آج اس قدر الحمدللہ تعداد یہاں موجود ہے اور یقین ہے یہ شاہ صاحب اللہ کی محبت میں چلے آئے گا تو یہ عہد بھی کریں کہ صرف جلسوں پر اکتفا نہ ہو بلکہ شاہ صاحب کا جو مقصد تھا شاہ صاحب کی پوری زندگی کا جو خلاصہ تھا کہ آپ اپنے مسلک سے وابستہ رہیے اسلاف کے ان احکامات اور ان تعلیمات پر کارگر رہیں. ان شاء اللہ تبارک و تعالیٰ فتح آپ کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان کے روپوش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین. میرے جانب سے مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم.